कलीला अभी कुछ में हूँ। आप कुरान पाक फरमाता है एक चादर ओढ़ने वाले मेरे महबूब आप रात में कुछ देर क़याम करें और कुछ देर आराम भी कर लिया करें। कैसा जिक्र कर रहे थे मेरे नबी सरकार अलैहिस्सलाम। और जब सरकार दुनिया से तशरीफ ले जाने लगे मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, नबी के जिक्र का सिलसिला कब्र में जाकर के भी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए कि नबी कल भी जिंदा थे। अब जिंदगी पर एक दलील दे दूं हज़रत, जो लॉजिक है, लॉजिक मंतिकाना अंदाज। दलाइल तो आपने बहुत सारे सुने भी होंगे, आपने पढ़े भी होंगे, पढ़ाए भी होंगे, सुनाए भी होंगे, लेकिन एक दलील दे रहा हूं इख्तिसार के साथ। हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह पाक को जब जिस्म से अलग किया, क्योंकि आप जानते हैं ना अंबिया को भी अजल आनी है मगर ऐसी कि फकत बात समझ पलक झपकने की मिकदार लाए थे हजरत आसिफ बिन रखिया उठा के। अंबिया को भी अजल आनी है मगर ऐसी कि फकत। अब उस आंख को जहन में रखें, हुजूर के जिस्म नाज से हुजूर की रूह को अलग कर लिया गया। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, वादा पूरा। हम कहते हैं अब नबी की रूह को कहां लेकर जाए। हमारा सवाल यह, इसी से जिंदगी समझ में आ जाएगी। हुजूर की हयात मुबारक, सरकार की हयात बादे विसाल भी हकीकी है, हिस्सी है, दुनियावी है। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, हुजूर को जिंदा मानेंगे तभी इस आयत का मफहूम सही होगा। और मेरा उन्वान नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी मैंने अगस्त के महीने में उर्स रज़वी के दूसरे दिन हैदराबाद की सरजमीन पर मुझे उन्वान दिया गया था। एक देवबंदी मदरसा है, वहाँ सबसे बड़ा, उसी के सामने प्रोग्राम रखा गया। वहाँ का मुझे बताया बच्चों ने, एक उस्ताद भी वहाँ बैठा सुन रहा था। जैसे ही तकरीर खत्म हुई फौरन चला गया। मैंने कहा अल्लाह करे इसके दिल को अल्लाह जिंदा कर दे। जिंदा नबी की बात सुन के माना। तकरीबन पौने 2 घंटा या 1.5 घंटा मेरी इसी उन्वान पर गुफ्तगू हुई थी। बेफज़ल ही ताला हमारे बुजुर्गों ने बहुत मैटर दिया। सिर्फ पढ़ने की जरूरत, हम पढ़े सब कुछ हमारे ज़हन में आ जाएगा, करम भी मिलेगा इंशाअल्लाह, इस्तेज़ार इल्मी भी हो जाएगा। गौर फरमाएं, मैंने कहा सरकार की रूह पाक को कहाँ रखे? कहने लगे पहले आसमान में रख दो। मैंने कहा मेराज की रात तो मेरे नबी पहले आसमान पर गए थे। इसका मतलब यह है कि नबी के जिस्म से बेहतर पहला आसमान नहीं। दूसरे पे रख दो, हमने कहा उस पर भी गए थे। 7वें पे रख दो, हमने कहा उस पर भी गए थे। बोले अर्श पे रख दो, मैंने कहा अर्श को इज्जतें मिली कदम मुस्तफा से। सरकार जहां आराम करेंगे उस जमीन को भी अल्लाह ताला ने अर्श आदम से अफजल किया है। हमने कहा मैं इख्तिसार के साथ बोल रहा हूँ, तकरीरी अंदाज में बोलूंगा, क्योंकि मुझे वो तो है नहीं कि 1 घंटे का सर्कुलेशन मुझे घुमाना है और इसको पूरा करना है। 1 घंटा कैसे पूरा करना है? मैं मुदर्रिस आदमी हूँ, दिनों रात पढ़ने पढ़ाने का काम है, मैटर बच जाएगा, वक्त खत्म हो जाएगा। इसलिए मैं इख्तिसार के साथ कह रहा हूँ, हमने सरकार की रूह पाक सरकार के जिस्म से अलग है। हमने चारों तरफ देखा, मशरिक व मगरिब को देखा, शिमाल व जनूब को देखा, चारों तरफ देखा। हम कहाँ जाएं, कहाँ सरकार की रूह को रखें? आसमान को देखा, नहीं यहाँ नहीं रख सकते। अर्श आज़म को देखा, नहीं यहाँ भी नहीं रख सकते। हमने कहा लौह को देखा, नहीं यहाँ भी नहीं रख सकते। इस लौह पर तो अब्दुल कादिर जीलानी की नजर है, इस लौह पर तो हजरत मौलाए कायनात की नजर है। हमने कहा रखे, कहा कायनात के चप्पे चप्पे को, गोशे गोशे को देख लिया। हमें नबी के जिस्म से बेहतर जमीन और आसमान में कोई हिस्सा मिला ही नहीं। इसलिए आकल ने कहा जहां से लाए थे वहीं लौटा दिया जाए। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आला हजरत, आला हजरत, आला हजरत, आला हजरत, ताजुल शरिया, ताजुल शरिया, ताजुल शरिया, ताजुल शरिया, या रसूल अल्लाह। तवज्जो है आपकी? अल्लाह सलामत रखे। गौर फरमा, अर्श क्या कर रहा था? सरकार की अफजलियत पर बात कर रहा था। मेरे नबी अलैहिस्सलाम जब कब्र अनवर के करीब जाना चाहते हैं, हुजूर का विसाले मुबारक हो रहा है, उससे पहले की बात है। मेरे सरकार ने फरमाया, ध्यान से मेरी बात को सुना। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अमन व आश्ती वाले लोग, हम कहीं कोई उल्टी सीधी या ज़बरदस्ती नहीं करते।
اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے مختصر سا ذکر بھی ہو جائے بس قبول ہو جائے یہ ہمارے لیے کافی ہے. سمجھ گئے؟ غور فرمائیے گا, جیسا ہو مجھے اشارہ کر دیجیے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. میں عرض کیا کر رہا تھا, سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آقا کریم فرماتے ہیں اچھے اعمال کرو. کیوں؟ اس لیے حضور نے فرمایا حیاتی خیر لکم ومماتی خیر لکم, میری ظاہری زندگی بھی تمہارے لیے بہتر اور میرا وصال فرما جانا بھی تمہارے لیے بہتر. تعرض علی اعمالکم, فرمایا تمہارے اعمال میری بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. اب اگلا جملہ سننا, میں نے کہا تھا سرکار انتقال کے بعد بھی قبر میں کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی ہم چونکہ احمد ہیں, احمد کل بھی تھے آج بھی احمد ہیں. سبحان اللہ. بات سمجھ گئے نا؟ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فما وجدت من خیر فما وجدت من حسن, سرکار نے فرمایا سنو تمہارے اعمال میں اگر کوئی اچھا عمل مجھے ملتا ہے نا, حمدت اللہ تبارک و تعالی علیہ, تو تمہارے اس اچھے عمل کو دیکھ کر میں اپنی قبر کے اندر بھی اللہ کی مدح و ستائش کرتا ہوں. فما وجدت من سیئ استغفرت لکم, فرمایا سنو استغفرت اللہ لکم, اور فرمایا سنو اگر تمہاری بد عملی مجھے دکھتی ہے تو ایسی صورت میں تمہارے لیے اللہ سے بخشش مانگتا ہوں. تو پہلے اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے, ادھر بخشش مانگی جا رہی ہے. پتہ چلا میرا سرکار وہ ہے جو قبر میں بھی اللہ کی حمد کر رہا ہے, اللہ کی تسبیح کر رہا ہے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہاں سے اٹھیں گے قیامت کے دن, پھر میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں فانطلقوا, فرمایا میں اللہ کی بارگاہ میں جاؤں گا, وآتی تحت العرش, اور عرش کے نیچے آؤں گا, وأخر ساجدا لہ فأخر ساجدا لہ, اور میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں جب میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کروں گا, دیکھو سرکار کے نور نے اللہ کی تعریف کی. سرکار جب دنیا میں آئے قبر میں گئے تب بھی اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. اب قیامت کا منظر ہے, تب بھی اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے ہیں. اب حدیث کے الفاظ تو بہت زیادہ ہے تو مجھے اختصار کے ساتھ بیان کرنا ہے. پھر میرے آقا نے آگے ارشاد فرمایا وَأَقْفَلَ سُمْرَةٍ تَلِجُ الْجَنَّةَ سُورَتُهُمْ عَلَى سُورَةِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ, سرکار فرماتے ہیں میری امت کا سب سے پہلا جو گروہ جنت میں داخل ہوگا اس کی شکل و صورت آسمان کے چودھری کے چاند کی طرح چمکتی ہوگی. ہم نے کہا اس کے آگے سرکار کہتے ہیں وَيُسَبِّحُونَ بُكْرَةً وَعَشِيًّا, یہ قوم اور یہ جماعت جب جنت میں جائے گی نا تو صبح شام اللہ کی تسبیح کرے گی. میں نے کہا جب امت تسبیح کر رہی ہے تو مصطفیٰ تو مدرسے اولا تسبیح کریں گے. ہم نے کہا اس سے نتیجہ نکل گیا روح کے پیدا ہونے تک جنت میں جانے تک میرے سرکار اللہ کی حمد کر رہے ہیں. اور چونکہ سرکار احمد تھے اس لیے محمد بنا دیے گئے ہیں, اس لیے محمد بنا دیے گئے. پہلے رب کی تعریف کی, اب اللہ نے میرے مصطفیٰ کی تعریف کی, اور ایسی تعریف کی حضرت حسان کو کہنا پڑا وَشَقَّ لَهُ مِنْ اسْمِهِ لِيُجِلَّهُ فَذُو الْعَرْشِ مَحْمُودٌ وَهَذَا مُحَمَّدٌ, فرمایا سنو اللہ نے مصطفیٰ کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ہی نکال دیا ہے, مشتق کر لیا ہے. کیوں کیا ہے؟ تاکہ نبی کو عزت و وقار عطا کرے. خود میرا رب کہتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْتُ الدُّنْيَا وَأَهْلَهَا لِأُعَرِّفَهُم, میں نے دنیا اور دنیا والوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ ساری کائنات کو تیری عظمت پہچانوا دوں, تیری شان بتا دوں, تیری قدر و منزلت بتا دوں. فرمایا عرش والا محمود ہے اور میرا نبی محمد ہے. سبحان اللہ. بات ختم کرتے کرتے چونکہ جیسا حکم ہے ویسی میں عمل کر رہا ہوں, 5 منٹ کے اندر گفتگو ختم کرتا ہوں, ٹھیک ہے؟ ہاں 5 منٹ بہت زیادہ نہیں. 5 منٹ تو آدمی سست آدمی اگر ہو تو اس کو کرسی سے اٹھنے میں ہو جاتا ہے, تو جب تک سست اٹھے گا تب تک چست اپنی بات پوری کرے. دوسرا ہے سید سلطان الاولیاء, بس ایک ہی شعر پڑھوں گا اس پر. مصطفیٰ کے تنے بے سائے کا سایہ دیکھا, جس نے دیکھا میری جا چل بے زیبا تیرا. غوث اعظم درمیان اولیاء چو محمد. ایک بات میں عرض کرتا ہوں, اگر غوث پاک سے محبت ہے تو فکر بھی غوث پاک کی رکھیے.
غوث پاک نے کیا کہا؟ وَأَمَّا خِلَافَةُ مُعَاوِيَةَ بْنِ أَبِي سُفْيَانَ فَثَابِتَةٌ صَحِيحَةٌ بَعْدَ مَوْتِ عَلِيٍّ وَتَسْلِيمِ وَخَلْعِ الْحَسَنِ عَنْهَا وَتَسْلِيمِهَا إِلَيْهِ. غوث پاک نے لکھا حضرت امیر معاویہ کی خلافت، مولا کائنات کی وفات شریف اور امام حسن مجتبی کی صلح کے بعد صحیح بھی ہے، ثابت بھی ہے. فَوَجَبَتْ خِلَافَتُهُ، اور آپ کی خلافت کو ماننا ہمارے لیے لازم ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، محبت سے بولو سبحان اللہ. یہ کس کا عقیدہ ہے؟ قادری ہو، اور قادری ہو تو بھیا سچے قادری بن کر کے رہنا. بات سمجھ گئے نا؟ ہاں. اور ایک بات، اگر کوئی آپ سے حضرت امیر معاویہ کے تعلق سے کچھ بات کرتا ہے تو اس سے صرف 1-2 منٹ کا مناظرہ کر لینا. لڑائی جھگڑا نہیں، دلیل سے بات کی جاتی ہے تو جھگڑا نہیں ہوتا ہے، سمجھداری سے. ہم لوگ سمجھدار ہیں، جھگڑا کرتے کراتے نہیں. الحمدللہ رب العالمین جھگڑوں کو مٹاتے ہیں. غور فرمائیے گا، اگر کوئی کہے حضرت امیر معاویہ کی شان میں کچھ بولے، گستاخی کرے معاذ اللہ، تو ایک ہی جملہ کہنا، چل شان اہل بیت ہم بھی بیان کریں گے، تو بھی بیان کر. اور جیسے ہی وہ شان اہل بیت بیان پہلے تو کر، اسے کہنا تو کر پہلے. اور سن دلائل کی روشنی میں تو قرآن کی آیت پڑھے گا، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. کہنا خاموش، دلیل ایسے قرآن سے لاؤ جس کے لکھنے والے امیر معاویہ نہ ہو. سبحان اللہ. یہ کون سا مزاج ہے؟ شان اہل بیت بیان کر رہے ہو اس مقدس قرآن سے کہ جس کے کاتبین میں حضرت امیر معاویہ بھی شامل ہے.